مستحکم بجلی یا سٹیٹک الیکٹریسٹی کا یہ غضب کا تجربہ ہے۔ اس کے لیے آپ پلاسٹک کی پرانی بوری لیں اور اس کے 20 سے 25 پلاسٹک کے دھاگے لیں۔ دھاگے 1 فٹ لمبے ہوں، انہیں ایک طرف باندھ لیں اور اسے پورے گچھے کو اوپر سے لٹکائیں اور اپنی انگلیوں سے رگڑیں اور ان میں ایک مستحکم بجلی دوڑنے لگے گی۔ یہ دفعہ کا عمل کریں گے اور اگر آپ اپنا ہاتھ ان کے قریب لے جائیں گے تو یہ آپ کے ہاتھ کی طرف کشش کریں گے۔ یہ بہت ہی دلچسپ تجربہ ہے۔ جاڑوں میں یہ چارج بہت دیر تک بنا رہتا ہے، برسات میں جلد ہی نکل جاتا ہے، اور اگر آپ اسے ڈسچارج کرنا چاہتے ہیں تو سارے کے سارے دھاگوں کو جمع کر کے اپنے ہاتھ میں ملا دیں۔ ایسا کرنے سے سارا چارج آپ کے جسم میں چلا جائے گا۔ ایک مرتبہ پھر ان کو دھاگوں کو رگڑیں تو ان میں پھر سے چارج آ جائے گا اور یہ ایک دوسرے کو دفع کریں گے۔